Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nazreen, khair waqt mein aapka. Rasool akram sallallahu alaihi wasallam ke pakiza arshadat ki is majlis mein. Nazreen, baat chal rahi thi Quran Sharif ki azmaton ki, uske moajza hone ki. Bahut se nahiye hain jisse Quran ki azmat nikharti hai. Lekin hum aapko nihayat saada baat aisi batlate hain ki jo har ek aadmi samajh sake aur uske zehen ki teh mein utar sake, dil ki gehraiyon mein samajh sake. Quran Sharif ne jo khabrein di, Quran Sharif ne ghaib ki khabrein di. Purane zamane mein aisa hua tha, aisa hua tha. Bahut sare waqiat zikr kiye, lekin kuch khabrein aisi di jo aapke zamane mein jo ghatna karm ho raha tha, jo waqiat aur hadisat pesh aa rahe the, unke mutalliq duniya wale siyasi tajziya nigar us zamane ke kuch aur keh rahe the, lekin Quran ne kuch aur kaha. Aur baat kiski sachi nikli? Quran ki. Ek baat suno, Quran ne batlaya liyuzhirahu ala ad-din kulli walau karihal mushrikun. Allah Rabbul Izzat ne Nabi Muhtaram par ye Quran isliye nazil kiya hai, ye deen isliye aapko diya hai ki iski tabligh kare. Liyuzhirahu ala ad-din kulli, taaki tamam adyan par is deen ko ghalib kar diya jaye, chahe mushrik kitna hi peshtaab khaye. Zamana gawah hai, tareekh gawahi de rahi hai, hum dekh rahe hain ke wo zamana bhi guzra hai. Ke Rasool Akram sallallahu alaihi wasallam aur aapke saathiyon ke barpa kiye hue mission ko kamyabi se rokne ke liye duniya ne, shaitan ne apni sari zurriyat ke saath, duniya ne sari taqat ke saath uska muqabla kiya, lekin koi kamyab nahi ho saka, siwaye shikast ke unke hisse mein kuch nahi aaya. Sabne muh ki khai aur Allah Rabbul Izzat ne ghalib karke dikhaya, sare arab mein koi deen baki nahi bacha. Aur phir wo jo futuhat ka silsila shuru hua, to us zamane ki sabse azim saltanatein, Qaisar aur Kisra ki hukumatein, Iraq aur Rom ki hukumatein musalmanon ke samne aise dher ho gayi ke jaise zabardast barish mein kacche makanon ki deewarein beh jati hain. Koi nahi aaya. Quran Sharif ne jo dawa kiya tha aur jo baat batlayi thi wo sachi hokar rahi aapke zamane mein aur aapke baad aapke tarbiyat yafta sahaba ke zamane mein. Ek aur baat Quran ne kahi thi usi zamane mein, wa hum min ba'd ghalabihim sayghlibun fi biz'i sinin. Ye Qaisar aur Kisra, Kisra Farsi saltanat, Rumi saltanat par غالب ہو گئی ایک جنگ میں, زبردست جنگ ہوئی, اور فارسیوں کو جو بت پرست تھے, آتش پرست تھے, ان کو ان لوگوں پر جو عیسائی مذہب کے ماننے والے تھے, آسمانی دین کے نام لیوا تھے, چاہے انہوں نے اور بہت ساری اس میں تبدیلیاں کر دی تھی, لیکن اس کے باوجود وہ نبیوں کو مانتے تھے, نبیوں پر ایمان رکھتے تھے. مسلمانوں کی ہمدردیاں رومیوں کے ساتھ تھیں, لیکن جب وہ ہار گئے تو مسلمانوں کو اس سے تکلیف ہوئی. اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں یہ آیتیں نازل فرمائی, وَهُمْ مِنْ بَعْدِ غَلَبِهِمْ سَيَغْلِبُونَ فِي بِضْعِ سِنِينَ. دیکھتے رہو, چند سالوں کی بات ہے, یہ آج جو مغلوب ہوئے ہیں کل یہ غالب ہوں گے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی میں پھر ایک جنگ ہوئی جس میں رومیوں کو زبردست فتح حاصل ہوئی فارسیوں پر, جو قرآن نے کہا تھا اس زمانے میں بظاہر اس کے کوئی امکانات نہیں تھے, سیاسی تجزیہ نگار سب اس کے برخلاف کہہ رہے تھے, لیکن قرآن کا اعلان اس کے بالکل برخلاف تھا, اور ہوا وہ جو قرآن نے کہا تھا. ایک اور پیشن گوئی دیکھو, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ. مسلمان کمزور تھے, ان کا کوئی پایہ تخت نہیں تھا, ان کی کوئی حکومت نہیں تھی, ان کا کوئی سکہ نہیں تھا, مسلمانوں کی کوئی باقاعدہ فوج نہیں تھی, لیکن اللہ رب العزت نے کہا کہ ہم ان کو زمین میں خلیفہ بنائیں گے. لوگوں نے اس زمانے میں شکوک و شبہات کا اظہار کیا, کیسی باتیں کرتے ہیں, کیسی باتیں کرتے ہیں, چاروں طرف سے ڈر میں خوف میں گھرے ہوئے ہیں یہ لوگ, اپنی زندگی بچانا ان کے لیے محال ہو رہا ہے, چہ جائے کہ ایک بڑی سلطنت قائم کریں گے, یہ زمین میں خلیفہ اور امیر بنیں گے. لیکن قرآن نے جو کہا تھا وہ دیکھیے آپ, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد
حضرت ابو کے صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ مشکلات سے گھرا ہوا تھا، وہ سارے راستے کے جھاڑ جھنکار انہوں نے اپنی زندگی میں ختم کر دیے۔ اللہ رب العزت نے صدیق اکبر کو بڑے بڑے فتنوں سے آزمایا اور وہ ان آزمائشوں میں کامیاب نکلے۔ مسیلمہ کذاب کا فتنہ ہو، مانعین زکات کا فتنہ ہو، یا مرتدین کا فتنہ ہو، یہ سارے فتنے معمولی نہیں تھے، بہت بڑے فتنے تھے جس سے اسلامی سلطنت کی جڑیں ہل گئی تھیں۔ لیکن اللہ رب العزت نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ عزم، وہ حوصلہ عطا فرمایا تھا کہ اس کے سامنے کوئی فتنہ فتنہ بن کر نہیں رہا، سب جھاڑ جھنکار ختم کر دیے، اور پھر حکومت حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں آئی، اور پھر جو فتوحات کا سلسلہ شروع ہوا ہے، عرب سے لے کر عراق تک، مصر تک، شام تک، جس طرح مسلمان نکل گئے، مسلمانوں نے کسی بھی طاقت کو کتنی ہی بڑی ہو خاطر میں نہیں لائے، اس کو فتح کر کے چھوڑا۔ دریاؤں نے ان کا راستہ نہیں روکا، پہاڑوں نے ان کا راستہ نہیں روکا، بڑی بڑی فوجیں ان کے سامنے ٹھہر نہیں سکیں، بھاگنے پر مجبور ہو گئیں۔ یہ قرآن شریف کے اس بیان کی تصدیق تھی۔ یہ تین چیزیں میں نے قرآن سے آپ کو سنائی ہیں، کیا یہ نہیں بتلاتی کہ یہ اللہ کا پاکیزہ کلام ہے، سچا کلام ہے، اس کا نازل کرنے والا اللہ رب العزت ہے، کوئی دوسرا نہیں بتا سکتا؟ تو یہ قرآن اگر کل سچا تھا تو آج بھی سچا ہے، اس کا بھیجنے والا کل سچا تھا تو آج بھی سچا ہے، اور اس کا لانے والا کل سچا تھا تو آج بھی سچا ہے۔ اس کی صداقت، اس کی حقانیت قیامت تک باقی رہنے والی ہے۔ مسلمانوں کہاں ادھر ادھر پھر رہے ہو، آؤ لوٹو قرآن کی طرف اور اس میں اپنی زندگی لگاؤ، کچھ سوچو، کچھ سمجھو، اپنی زندگیوں کو کامیاب کرنے کے لیے قرآن شریف کی تلاوت، اس کی تعلیمات سے اپنی زندگیوں کو روشن بناؤ۔ پھر ملتے ہیں ناظرین اگلے ایپیسوڈ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھتے رہیے آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔